थी जो तालाब कट्टे का इलाका है, वहां पर हम एक मुस्तहिक की मदद कर रहे थे। ये चोर अमला, ये चोर डाकुआ, चोर रौड़ियां, ये लोग वहां पर जाके उसको भी डराए, उसको भी धमकाए, और वो बेचारा हम लोगों को फोन कर कर रोने लग गया। चाहे वो अकबर भाई हो या असद भाई हो, आपके काम से हमारे को कोई तकलीफ नहीं है, बट आपका जो अमला है इतना गलीज अमला है, इतना अगर हट जाएंगे, हैदराबाद यूथ ऐसी ताकत बनाएगा फिर तो आपके अमले को भगा भगा के मारेंगे। अकबर भाई, असद भाई से गुजारिश है कि ऐसे अपने किराए के तट्टुओं को, ऐसे पालकड़ों को थोड़ी एहतियाती दीजिए। गरीबों का हक मारकर अपने अपने घर भर रहे और अपने खानदान में बांट रहे और अपने खास खास लोगों में राशन डिस्ट्रीब्यूट कर रहे। ऐसे ऐसे इलाकों में जाते हैं जहां पर एक औरत अपने बच्चों के साथ पानी में सूखी ब्रेड डुबोकर खा रही है, तो हम वैसे लोगों की अगर हम मदद करते हैं तो हमारा गुनाह है, गुनाह है। क्योंकि आज के दौर में जो अपने आप को मुसलमानों के रहनुमा बताते हैं और जो मुसलमानों की तकलीफ में साथ रहना चाहते हैं, बट वो बस बोलने तक ही अच्छे हैं और टीवी में तक अच्छे हैं, बट उनका जो अमला है, अमला इतना गलीज, इतना चोर, इतनी गंदगी भरी हुई है। हम भक्तों को गाली देते हैं, भक्तों के दिमाग में गोबर है बोलते हैं, बट अपने ही एक ऐसी कौम है, अपने ही ऐसी कौम है जो जमात से जुड़ी हुई है। और ये अमला जो एक पार्टी, जो सियासी पार्टी है अपने हैदराबाद में, जिनका अमला है, ये अमला इतना गलीज घिनौना है। मैं आप लोगों को मैं बात बता दूं, हम एक इलाके में गए थे, जो इलाका था टप्पा चबूतरा, शकील होटल का एक इलाका था, एक बाड़ा था। हम लोगों ने वहां पर जाकर 15 ऐसे फैमिलीज में राशन डिस्ट्रीब्यूट किया था और कुछ पैसों के एतबार से मदद भी की थी। तो आप लोग जानकर ताजुब हो जाएंगे, वहां पर जाकर लोगों को डराया गया कि हमारे से राशन नहीं लेना। ये टप्पा चबूतरे का इलाका है। और ऐसा ही एक वाकया हमारे साथ वहां तालाब कट्टे में पेश आया। तालाब कट्टे में 2 वाकया पेश आए। बहुत अफसोस होता है, वो अगर मैं रिकॉर्डिंग आप लोगों के अगर सामने डाल दिया तो बहुत बड़ी फितना फैल जाएगा पर हैदराबाद में, जो कि मैं नहीं डालना चाह रहा हूं। तालाब कट्टे का इलाका है और वहां पर ऐसा ये अमला जो गुंडे और रौड़ी का काम करता है, ऐसे किराए के तट्टुआ लेकर ये लोग वहां पर अपनी दुकान चलाते हैं। वहां पर हम लोगों ने एक मुस्तहिक की मदद की थी। जो तालाब कट्टे का इलाका है, वहां पर हम एक मुस्तहिक की मदद कर रहे थे, जो कि एक महीने का जो राशन था बेचारे के, वहां पर घर में हम पहुंचाए थे। ठीक है, अब हम उसकी एक अल्फाज, जो दर्द भरे अल्फाज थे, हम वायरल कर दिए थे। तो वायरल करने के बाद वो बंदे तक अल्हम्दुलिल्लाह कई लोग जुड़े मदद करने के लिए। ठीक, मगर ये चोर अमला, ये चोर डाकुआ, चोर रौड़ियां, ये लोग वहां पर जाके उसको भी डराए, उसको भी धमकाए, और वो बेचारा हम लोगों को फोन कर कर रोने लग गया। तो हम ये जानकर ताज्जुब है, जब आप मुसलमानों के रहनुमा बताते हैं, मुसलमानों के दर्द में रहना चाहते हैं, तो आपका अमला ऐसा चोर क्यों है? हम मुसलमान हैं, क्या हमारा गुनाह मुसलमानों की मदद करना है? हम मुसलमान ही नहीं बल्कि कई गैर कौम की भी हम मदद करते हैं। आपको पता चल जाता है कि बाहर स्टेट्स में क्या हो रहा है, बट आपके हैदराबाद में ऐसा चोर अमला है जो आपको पता नहीं हो रहा है। आपका काम से हमारे को कोई तकलीफ नहीं है, चाहे वो अकबर भाई हो या असद भाई हो, आपके काम से हमारे को कोई तकलीफ नहीं है, बट आपका जो अमला है इतना गलीज अमला है। अगर उसकी, आपके अमले से अगर फिरौन की भी अगर तुलना की जाए तो फिरौन हार जाएगा, आपका अमला जीत जाएगा। इतना अमला आपका गलीज से गलीज, बदतर से बदतर है। ऐसा एक वाकया हुआ था मुरादनगर में भी। वहां पर भी आप लोगों के गुंडे, आप लोगों के रौड़िया वहां पर पहुंचकर ऐसे मासूमों को, ऐसे बेबस लोगों को डराते हैं।
اور یہ بول کر ڈراتے ہیں آپ کو ایریا میں رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے. ایسا بول کر آپ لوگوں کے جو لوگ، جس کو عملہ، آپ کے کارکن، ایسے لوگوں پر آپ ایکشن لیجئے، آپ ایکشن لیجئے، کیونکہ کہیں دیر نہ ہو جائے. اگر ہٹ جائیں گے، حیدرآباد یوتھ ایسی طاقت بنائے گا پھر تو آپ کے عملے کو بھگا بھگا کے ماریں گے. کیونکہ ہوٹ بھی ہمارے، دانت بھی ہمارے، ہم حالات خراب کرنا نہیں چاہ رہے. تو آپ سے گزارش ہے، اکبر بھائی، اسد بھائی سے گزارش ہے کہ ایسے اپنے کرائے کے تٹوؤں کو، ایسے پالکڑوں کو تھوڑی احتیاطی دیجئے اور اپنے صدارت میں رہ کر تھوڑی ہدایت دیجئے، تاکہ اب ایسے وقت میں مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ لوگوں کو اگر ایسا سمجھ میں نہیں آتا ہے تو ہم لوگوں کو بھی دوسرا راستہ اپنانے آتا ہے. بہت بہت ہم لوگوں کو اللہ نے اتنی زبان دیا ہے. الحمدللہ ہم حیدرآباد یوتھ ہے، ہم فیوچر ہے. آپ کے تٹواں، آپ کے روڑیاں جو 10th فیل ہے، جس کو بات کرنے بھی نہیں آتا، وہ لوگ آج گلی کے لیڈر بن کر اپنے آپ کو سی ایم بتاتے ہیں. ابھی اتنے گندے کام کر رہے ہیں، مظلوم لوگوں کو پریشان کر غریبوں کا حق مار کر اپنے گھر بھر رہے اور اپنے خاندان میں بانٹ رہے اور اپنے خاص لوگوں میں راشن ڈسٹریبیوٹ کر رہے. تو یہ لوگوں کو ابھی بھی عبرت حاصل نہیں ہوئی، جبکہ اللہ سے اتنا بڑا عذاب برس رہا ہے. یہ لوگ ابھی بھی نہیں سدھر رہے. اگر یہ لوگ نہیں سدھریں گے، ہم لوگ ایسا ایکشن لیں گے، قوم کا نام بدنام ہوگا. ہمارے پاس بھی زبان ہے، الحمدللہ ہم بھی بہت کچھ بول سکتے، بٹ ہم اچھے طریقے سے سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ حالات ابھی خراب ہے اور خراب نہ ہونے دے. آپ کے عملے کو سمجھا دے کہ یہ جو حالات ہے، سب کو مل بانٹ کر کام کرنا ہے. بس غریبوں تک پہنچنا ہے، مستحق تک پہنچنا ہے. جو اپنی امداد ہے، جو دولت مند ہے، ان لوگوں کے پاس سے جو بھی آپ لوگ ہیلپ لے سکتے ہیں لیجئے اور ان لوگوں تک پہنچائے. اور حیدرآباد یوتھ کی ٹیم الحمدللہ نہ کبھی ڈری تھی، نہ کبھی ڈرے گی. الحمدللہ ہم وہ اللہ کی ذات اور نبی کی امت سے ہے، نہ ہم کبھی ڈرنے والے ہیں، نہ کبھی ڈریں گے انشاءاللہ. کہ ایسے لوگوں سے ڈرنے اور گھبرانے والی بات نہیں ہے. انشاءاللہ یہ یوتھ آپ لوگوں کو سبق ضرور سکھائے گا، کیونکہ حیدرآباد کا یوتھ اپنی زندگی خراب کر چکا. مسلمان کے نام پر بہت دکان چل پڑی، بٹ اب نہیں، اب بس حق کے لیے لڑے رہیں گی. حق کے لیے، حق جہاں پر بھی اگر اچھا کام ہوتا ہے ہم ان کو گود میں بٹھا لیں گے. اگر اچھا کام ہوتا ہے تو ہم ان کو پھولوں کا ہار پہنا دیں گے. اگر اچھا کام ہوتا ہے تو ہم ان کے گھر کے اوپر مٹھائی کی ڈبے لے کے چلے جائیں گے. اگر غلط کام ہوتا ہے تو پھر ان کے گھر پہ پتھراؤ بھی کریں گے اور ان کے گھر کے سامنے دھرنا بھی دیں گے اور ان کے خلاف ویڈیو بنائیں گے اور ان کے خلاف مخالفت بھی کریں گے. تو آپ یہ جان لے کہ حیدرآباد یوتھ ایک نئی جنریشن کا یوتھ ہے. تو حیدرآباد یوتھ اب حق کے لیے آواز اٹھائے گا. جہاں پر بھی غلط ہوگا اس کے خلاف آواز اٹھائے گا. ہم کو اور آپ کو سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. ایسے غلیظ سے غلیظ طاقتور جو بنے ہوئے ہیں ان لوگوں کے خلاف آواز اٹھائے، کیونکہ ہمارا فیوچر تو ابھی ہے. آپ کے آل اور اولاد کا بھی سوچئے، وہ بھی غلام بن کر رہیں گے. اگر آج ڈر کے رہیں گے تو سوچئے، اگر انگریزوں کے دور میں اگر ہمارے جو پروج جو ہمارے بڑے لوگ اگر ڈر جاتے تو آج ہندوستان آزاد ہوتا تھا؟ نہیں ہوتا تھا ہندوستان آزاد. ہمارے حیدرآباد میں ایک ویکنیس ہے. وہ ویکنیس کیا ہے معلوم؟ اپنے حیدرآباد میں بھگت سنگھ بازو کے گھر میں پیدا ہونا، اپنے گھر میں پیدا نہیں ہونا. کوئی ڈرا رہا ہے تو آپ فوری اس کی ویڈیو نکالیے اور فوری اس کے کال ریکارڈنگ کرے، آپ ہم کو بھیج دے. کوئی ڈرا رہا، دھمکا رہا، کوئی ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی. اگر آپ کو ایریا سے نکالنے کی اگر بات کرتے ہیں تو آپ کا بھائی آپ کے ساتھ ہے. آپ کہیں پر بھی ٹھہر کے کال کرے کہ یہ کتا، یہ پالکڑا، یہ روڈی، یہ گنڈا ہم کو گھر پر آ کر ڈرا رہا ہے تو ہمیں کال کرے، ہم وہاں پر پہنچ جائیں گے.
انشاءاللہ حیدرآباد کی یوتھ کی ٹیم انشاءاللہ آپ کے محلے میں الحمدللہ کام کرے گی.